الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يحب الخائنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من الخيانة وكما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم گزشتہ جمعہ جو مضمون عرض کیا گیا تھا امانت داری سے متعلق تھا اور آج اسی مضمون کا باقی حصہ پیش خدمت ہے. اللہ تعالی ہمارے اس افہام و تفہیم کو جانبین کے لیے نافع بنائے اور اللہ توفیق عمل نصیب فرماوے. گزشتہ جمعہ یہ آیت تلاوت کی گئی تھی ان اللہ امرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها. اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں اس بات کو حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو اس کے اہل تک پہنچاؤ. اور ایک حدیث شریف بھی پیش کی گئی تھی جس کے ضمن میں چند باتیں عرض کی گئی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا منافق کے تین نشانیاں ہیں، جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، جب وعدہ کرتا ہے تو خلاف ورزی کرتا ہے، اور جب اس کے پاس امانت رکھی جاتی ہے تو اس میں خیانت کرتا ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے وَإِنْسَامَ وَصَلَّ وَزَعْمَ أَنَّهُ مُؤْمِن، اگرچہ وہ نماز روزہ کرتا ہو، اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہو، لیکن ان کمیوں کوتاہیوں کی وجہ سے، ان رذائل کی وجہ سے وہ منافق ہے، اگرچہ کہ نماز روزہ ہی کیوں نہ کرتا ہو. چنانچہ عام طور پر ہم لوگ فضائل کے سننے کے عادی ہو گئے ہیں اور مسائل کو نہ سننا چاہتے نہ سمجھنا چاہتے، ایک عام مزاج بن گیا. بے شک فضائل انسان کو اعمال صالحہ پر ابھارتے ہیں، نیک کام کرنے کا جذبہ اور داعیہ پیدا ہوتا ہے، لیکن جب تک مسائل سے واقف نہ ہو، منکرات سے نہ بچا جائے، رذائل سے اپنے آپ کو پاک صاف نہ کیا جائے، فضائل کچھ کارآمد ثابت نہیں ہوتے. میرے استاد محترم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی اچھی مثال دی تھی، کاش کہ امت اس کو سمجھے اور اس کا مذاکرہ کرتا رہے، مذاکرہ کرتی رہے امت تو اس سے فائدہ ہوگا. ارشاد فرمایا کہ فضائل کی مثال ٹانک کی ہے، جیسے کوئی آدمی بیمار ہو گیا تو ڈاکٹر دوا بھی دیتا ہے اور اس کے ساتھ طاقت کی دوا بھی تجویز کرتا ہے کہ فلاں ٹانک آپ استعمال کیجئے کہ اس کی وجہ سے آپ کی کمزوری ختم ہو جائے گی یا کم ہوگی. اور مسائل یعنی فرائض و واجبات پر عمل کرنا اور حرام و ناجائز چیزوں سے رکنا، یہ بمنزل ہے دوا کے ہے. اب اگر کوئی آدمی بیمار ہے اور وہ یوں کہتا ہے کہ میں ٹانک تو استعمال کروں گا لیکن دوا استعمال نہیں کرتا، اب آپ بتلائیے وہ اس کے لیے نافع ہو سکتی ہے دوا؟ ہرگز نہیں، بلکہ بیماری اور بڑھ جائے گی. ٹانک اس وقت فائدہ مند ہوگی جب دوا کے ساتھ اس کو استعمال کیا جائے. کوئی آدمی کہتا میں دوا تو نہیں کھاؤں گا بس صرف ٹانک استعمال کروں گا تو فائدہ نہیں ہوگا اس کا. اسی طرح ایک عام مزاج بن گیا فضائل سن کر خوش ہونے کا، ہم چاہتے ہیں کہ شارٹ کٹ راستے سے جنت میں داخل ہو جائیں اور مسائل کو نہ سننے کے لیے تیار ہیں نہ سمجھنے کے لیے، بلکہ باضابطہ لوگ کہہ رہے ہیں مسائل کو مت چھیڑو، مسائل کو مت چھیڑو تو کس کو چھیڑو گے؟ کیا دین صرف عبادت کا نام ہے؟ یاد رکھیے اور بہوش گوش سنیے،
کہ بغیر معاملات کے درستگی کے عبادات بھی اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ہیں. معاملات کے درستگی کے بعد عبادات مقبول ہوگی. معاملات درست نہیں اور آدمی عبادتوں پر عبادتیں کر رہا ہے, کوئی فائدہ نہیں اس کو. اسی مناسبت سے آج یہ آیت تلاوت کی گئی. اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ لا یحب الخائنین, اللہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتے. ایک عام جملہ ہے اور خیانت کی متعدد شکلیں ہیں, مختلف شکلیں ہیں. اور ابو داؤد شریف کی ایک لمبی حدیث ہے, اس کا ایک جز پڑھا گیا, اللہم انی اعوذ بک من الخیانہ, کہ اے اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں خیانت سے. ظاہر بات ہے کہ اللہ کے نبی قائن تھوڑی ہے, نعوذ باللہ من ذالک. اور اگر آپ قائن ہوں تو پھر دیانتدار کون ہو سکتا ہے؟ بلکہ مشرکین نے تو آپ کو امین اور صادق کا خطاب دیا تھا, وہ آپ کو امین اور صادق کہتے تھے. لیکن یہ ہماری تعلیم کے لیے کہ آدمی کو خیانت سے بچنا چاہیے. چنانچہ خیانت ہمارے معاشرے اور سماج میں بری طرح رچ بس گئی ہے, گھن کے کیڑے کی طرح سماج کو خیانت لگ گئی ہے, اور اس کا خیانت ہونے کا تصور بھی ہمارے ذہن سے نکل گیا ہے. اس لیے باضابطہ غور و فکر کے بعد اللہ سے دعا کر کے اس مضمون کے انتخاب کیا گیا ہے کہ معاشرے میں جو منکرات اور برائیاں ہیں اس کے متعلق رہبری ہونی چاہیے. صرف فضائل سن کر آدمی سمجھے کہ میں جنت کے اندر جاؤں گا تو یہ ناممکن ہے. چنانچہ قیامت میں اللہ تعالیٰ جو عذاب دیں گے وہ عذاب من جنس العمل ہوگا, یعنی جس طرح کا آدمی گناہ کرتا ہے احادیث کے اندر اس کی تشریح آتی ہے, اسی جنس کا اللہ تعالیٰ اس کو عذاب عطا فرمائیں گے. جیسے ہمارے معاشرے کے اندر خیانت میں ایک بات یہ بھی عام ہو گئی کہ جھوٹ عام ہو گیا ہے, اور جھوٹ کے جھوٹ ہونے کا احساس ختم ہو گیا ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں پر انسان جھوٹ بول رہا ہے, جبکہ جھوٹ مہا پاپ یعنی گناہ کبیرہ ہے. قرآن مجید نے کتنے واضح الفاظ میں فرمایا, لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب کوئی آدمی جھوٹ بولتا ہے تو اس کی بدبو سے فرشتے بہت دور بھاگ جاتے ہیں. جھوٹ ایک عام رواج بن گیا ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھوٹ. اور قیامت میں اس کو عذاب کیسے ہوگا؟ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جھوٹے آدمی کی زبان اونٹ کی طرح لمبی نیچے لٹکتی ہوئی ہوگی, فرشتے اس کو آگ کے قینچیوں سے کاٹیں گے. پھر جیسے کاٹیں گے تھوڑی دیر کے بعد پھر اس کی زبان اسی طرح ہوگی, اور پھر کاٹیں گے, اور پھر اس طرح سلسلہ چلتا رہے گا. جھوٹ خیانت ہے, دھوکے بازی ہے, اس سے مسائل پیدا ہوتے ہیں. حدیث پاک میں فرمایا کہ مومن سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن بخیل یا جھوٹا نہیں ہو سکتا. اسی طرح عام طور پر آج گداگری اور بھیک مانگنے کا پیش عام ہو گیا ہے. کل ہی بخاری شریف کے سبق میں ایک حدیث گزری کہ من سأل الناس تکثرا, کہ جو لوگوں سے صرف مال بڑھانے کے لیے بھیک مانگتا ہے کل قیامت میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں اس حالت میں پیش ہوگا کہ اس کے چہرے پر گوشت بھی نہیں ہوگا, صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ ہوگا اس کے چہرے پر. گداگری عام ہو گئی ہے. بعض بھیک مانگنے والے ایسے ہیں جو سود قرض دے رہے ہیں, اور کبھی علماء سے مسئلہ پوچھنے کی نوبت نہیں آئی ہے. علماء فرماتے ہیں کہ جس شخص کے پاس ایک دن کے ضروریات ہیں, یعنی کھانے پینے کا سامان ہے, ایک آدھ دن اس کا گزر سکتا ہے, ایسے شخص کو سوال کرنا جائز نہیں ہے. اگر کوئی بغیر سوال کرے کہ اس کو زکات دے دے, لینا جائز ہے, لیکن اس کو بھیک مانگنا جائز نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آئے, کتنی مشہور حدیث ہے, کچھ مانگنے کے لیے. آپ نے فرمایا تمہارے گھر میں کیا ہے؟ کہا کچھ نہیں سوائے اس کے کہ ایک چادر ہے اور ایک لوہے کی انگوٹھی, کچھ اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے میرے پاس, یا پیالہ کہا انہوں نے. ہاں جناب, صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چیزیں منگائی اور آپ نے اس کا حراج فرمایا, من یشتری بی درہم, کون اس کو ایک درہم میں خریدے گا؟ آپ بولی لگا رہے ہیں اور صحابہ بھاؤ بڑھا رہے ہیں. بالآخر دو درہم کے اندر وہ ان کی چادر وغیرہ بک گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ تم ایک درہم کا اناج وغیرہ لا کر اپنے گھر والوں کو دو, اور دوسرے درہم سے آپ نے کلہاڑی خریدی اور اپنے دست مبارک سے اس میں ڈنڈا بٹھایا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور فرمایا کہ جنگل میں جا کر لکڑیاں کاٹ کر لا کر بیچو, یہ اس سے بہتر ہے کہ تم بھیک مانگو. اور آگے کے الفاظ سنیے,
فرمایا کہ ایک ہفتے تک مجھے نظر بھی نہیں آنا، ایک ہفتے تک میری مجلس میں نہیں آنا، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کا ایک لمحہ بھی اگر کسی کو مل جاوے تو کوئی معمولی بات تھی، لیکن فرمایا ایک ہفتے تک آپ میرے ساتھ نظر بھی نہیں آنا، ایک ہفتے کے بعد البتہ ہو. چنانچہ وہ ایک ہفتے کے بعد آئے، پوچھا کیا ہوا؟ کہا کہ میں نے 15 درہم بچا لیے ہیں، یعنی گھر والوں کی ضرورت وغیرہ پوری ہوئی، گھر کا خرچ ہو گیا، آج 15 درہم میرے پاس بیلنس ہے. تو من سال الناس تکتھرن، جو بھیک مانگنے کا ایک رواج بن گیا، اور مسجد کے دروازے پر جو لوگ آ کر بیٹھتے ہیں اس میں شاید ضرورت مند بہت کم ہو، اصلی ضرورت مند. اور اب تو برقعے پہن کر مذہب اسلام کو بھی بدنام کیا جا رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صرف مسلمانوں کو خیرات دیجئے، خیرات سب کو دیجئے، اللہ کے بندے ہیں سب، لیکن برقعے پہن کر خیرات مانگ کر مذہب اسلام کی شبیہ بگاڑی جا رہی ہے، اور جھوٹ بول کر، یہ بھی خیانت ہے. اور جو بلا وجہ کے لوگوں سے مانگتا ہے قیامت میں اللہ کے دربار میں اس حالت میں پیش ہوگا کہ اس کے چہرے پر گوشت بھی نہیں ہوگا. ہاں، بیواؤں کے لیے، امت کے لیے، ضرورت مندوں کے لیے مانگنا، یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم فرمایا. آپ نے سوال فرمایا، سوال مطلب لوگوں کو توجہ دی، لیکن اپنے ذات کے لیے سوال نہیں. حدیث میں آتا ہے الید الاولیا خیر من الید السفلا، اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. پھر آپ نے ایک حدیث میں فرمایا، الاولیا هي المنفقہ، السفلا هي السائلہ. اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی اوپر والے ہاتھ کا مطلب دینے والا ہاتھ، لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اور ہماری اپنی ذمہ داری ہے کہ اللہ نے اگر ہم کو کچھ دیا ہے، وفی اموالکم حق للسائل والمحروم، محروم اور محتاج ضرورت مند ہیں، ان کی تحقیق کر کے ان تک دیجئے. اور ایک بات ضمناً یہ بھی سن لیجئے، ایک عجیب بیماری ہمارے سماج میں آج کل یہ بھی پائی جا رہی ہے کہ دوسروں کے ساتھ تو خیرات کا جذبہ ہے، لیکن اپنے رشتہ داروں پر خیرات کرنے کا جذبہ بہت کم ہے. پتا نہیں کیوں، اس نے مجھ کو ایسا کہا تھا، اچھی بات ہے ٹھیک، اور اس نے ایسا کہا، جبکہ حدیث میں آتا ہے کہ رشتہ داروں پر خرچ کرنے میں دوہرا ثواب ہے، انفاق کا ثواب اور اجر القرابہ، رشتہ داری کو جوڑنے کا ثواب. ایک خاتون، ہم لوگ ایک مرتبہ زکوٰۃ کا مال تقسیم کر رہے تھے، اللہ کے نبی کی سنت ہے، تؤخذ من اغنیائہم وترد علی فقرائہم، مالداروں سے لیا جائے اور غریبوں کو دیا جائے. ایک خاتون کیونکہ اندر ٹھہری ہوئی تھی، اناج تھا، کچھ کھانے پینے کی چیزیں وغیرہ ہم تقسیم کر رہے تھے، میں بھی اس مجمع کے اندر موجود. ایک صاحب نے مجھ کو پوچھا کہ فلاں خاتون کو جانتے ہو کہ کون ہے؟ میں نے کہا نہیں جانتا. فرمایا کہ فلاں فلاں صاحب کی بہن ہے، وہ حقیقی بہن، سگی بہن، بیوہ ہے، ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا، اگر اس کا بھائی چاہے تو بیچارے اس کی زندگی بھر کے اخراجات کا انتظام کر سکتا، تو دوسری طرف تو خرچ کرتا ہے اپنے علاقے میں، لکھ پتی کروڑ پتی کہہ لیجئے اس کو، لیکن اس کی بہن لائن میں ٹھہر کر بھیک مانگ رہی ہے اور ہم لوگوں کو احساس بھی نہیں ہے. دوہرا ثواب رشتہ داروں کے اوپر خرچ کرنے میں، اور بلا وجہ خرچ کرنا، اللہ تبارک تعالیٰ قیامت میں اس حالت میں اس کو لے کر آئیں گے کہ اس کے چہرے کے اوپر گوشت بھی نہ ہوگا. غرور کا عذاب، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا. کسی کے پاس اگر کچھ عہدہ آ گیا، کچھ مال آ گیا، کچھ لوگوں نے صاف صاف کہنا شروع کر دیا، سر کہنے لگ گئے، دماغ اونچا ہو گیا، جبکہ انسان کو عاجزی، انکساری، اپنے آپ کو تواضع اور چھوٹا بنا کر پیش کرنا اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. وہ مشہور شعر ہے، مٹا دے اپنی ہستی کو گر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانا خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے. دانا خاک میں مل جاتا ہے، اپنی ہستی کو مٹاتا ہے، اس کے بعد ایک درخت بنتا ہے، پھر پھل آتے ہیں، پھول آتے ہیں، اور وہ دانا اکڑ مکڑ کر ٹیٹ رہ رکھا ہے کہ میں مٹی میں گھلنا نہیں چاہتا، پودا نکلے گا، اس سے پھل آئیں گے. غرور اللہ کو حضرت پسند نہیں. فرمایا من تکبر وضعہ اللہ، جو غرور کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو ذلیل کر دیں گے. چنانچہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو آدمی غرور اور تکبر کرتا ہے، کل اللہ تعالیٰ اس کو یہ عذاب دیں گے کہ وہ انسان چونٹی کی شکل میں بنایا جائے گا. اس بازا تو ہوگا انسان، لیکن اتنا حقیر جیسے چونٹی یا کوئی چھوٹا کیڑا مکوڑا ہوتا ہے، اور لوگ اپنے پیروں سے اس کو روندیں گے، اس کو کھند لیں گے. یہ اس کا عذاب ہے کہ وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا تھا، غرور کرتا تھا، اللہ تبارک تعالیٰ نے میدان محشر کے اندر ملوک کے پیروں تلے اس کو روندنے کا ذریعہ بنایا. بددیانتی، دھوکے بازی کا عذاب. منافق کی نشانی بتلائی گئی، وہ اوتو مینا خانہ، جب امانت رکھی جاتی ہے تو خیانت کرتا ہے. بددیانتی کا عذاب یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تم جہنم میں جو لوگوں کی امانتیں ہیں وہ نیچے پڑی ہوئی ہیں، وہ نکال کر دے دو، تب تمہارے عذاب میں تخفیف ہوگی.
قار جہنم، نچلے گڑے کے اندر جہنم کے نچلے حصے میں امانتیں ہوں گی لوگوں کی، جس طرح کی بھی خیانت کیا ہے جس نے، اب وہ امانت نکالنے کے لیے آگ میں جھلستا ہوا تہ تک پہنچے گا، اس امانت کو لے کر اوپر آئے گا، لیکن جیسے اوپر پہنچے پھر وہ امانت چھوٹ کر اس کے نیچے گر جائے گی، پھر نکالے گا اور پھر چھوٹے گی، اور یہی عذاب اس کو ملتا رہے گا. جزاء العمل من جنسہ. اسی طرح پارٹنرشپ میں کاروبار کرنا، مشارکت کہتے ہیں اس کو. کتنی پیاری حدیث ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب دو پارٹنر، دو شریک آپس میں دیانتداری کے ساتھ کاروبار کرتے ہیں، تیسرا اس میں شریک ہوں، اور جب تک وہ دیانتداری کے ساتھ کاروبار کرتے رہیں گے میری مدد و نصرت ان کے شامل حال رہے گی دونوں کے بھی، اور ان دونوں میں سے اگر کسی نے خیانت کیا پھر میری مدد و نصرت ہٹ جائے گی اور اس میں کی برکت ختم ہو جائے گی. آج شکایتیں آتی ہیں ہمارے پاس کہ فلاں پر میں نے اعتماد کیا اور اس کے اوپر بھروسہ کیا تھا، لیکن اس نے اپنے علاقے میں چننا لگا دیا، یہاں چونا لگاؤ کتھا لگاؤ، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس جس وقت کے روپیہ پیسہ نہیں ہوگا عبادتیں اس کے عوض میں دینے پڑیں گی. خائن کا انجام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ میں تشریف فرما تھے، اندازہ لگائیے خیر القرون کی مثال ہے، قصے کہانیاں نہیں، ہمارے لیے عبرت ہے. اس میں ایک شخص شہید ہو گئے جہاد کے اندر، صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ان کا جنازہ پڑھ دیجئے، فلاں صاحب شہید ہو گئے. آپ نے فرمایا کہ میں ان کا جنازہ نہیں پڑھوں گا. پوچھا گیا کیا بات ہے، کہا کہ اس نے مال غنیمت میں سے چھوٹی سی چیز اٹھا کر رکھ لی تھی، جس کی وجہ سے میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ اس کے اوپر آگ بن کر لپیٹ رہی ہے، لہٰذا میں اس کا جنازہ نہیں پڑھوں گا. آپ نے جنازہ نہیں پڑھی، اور جب جنازہ نہیں پڑھا آپ نے تو پھر آپ سفارش کیسے کریں گے اس کی، کیونکہ سفارش جنازے کی نماز میں جو دعا پڑھتے ہیں وہ کیا ہوتی ہے. بہت سو کو تو نماز جنازہ بھی پڑھنا یاد نہیں ہمارے قوم کے اندر. قبرستان کے اندر آپ جا کر دیکھیے، کچھ حضرات باؤنڈری کے اوپر بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں، اور آج کل تو ماشاءاللہ کمیٹیوں نے علماء سے مسئلے بھی نہیں پوچھے، چیئر وغیرہ کا انتظام کیا گیا ہے قبرستان کے اندر بھی، اب جیسے شادی خانے میں آئے بیٹھنے کے لیے، کیونکہ وہ کانسلر کو ووٹ چاہیے، شریعت کیا کہتی ہے کبھی علماء سے مسائل نہیں پوچھ رہے ہیں لوگ. قبرستان کے اندر بیٹھنے کا انتظام کیا گیا، ابھی امیت میں شریک ہوا تھا، جنازہ نہیں رکھا گیا، لوگ کرسیوں کے اوپر بیٹھ گئے. اور بخاری شریف کی حدیث میں ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مروان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ اٹھو، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب تک جنازہ نیچے نہ رکھا جائے بیٹھنے کی اجازت بھی نہیں. مسائل نہیں معلوم لوگ. تو قبرستان کے اندر آج کل اس کا انتظام ہو رہا ہے، لیکن فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازہ بھی نہیں پڑھا، اور جنازے کے اندر ہم کیا پڑھتے ہیں، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا، گویا ہم اس کی سفارش کر رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں کہ اللہ اس کو مغفرت فرمائیے، بخشیے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں خائن کا جنازہ نہیں پڑھا تو آخرت کے اندر آپ اس کی کیا سفارش فرمائیں گے. دور حاضر میں جو خیانتیں ہو رہی ہیں باتیں کڑوی ہیں، لیکن بہرحال کڑوی دوا بعض مرتبہ مفید ہوتی ہے، اور معاشرے میں جس چیز کی ضرورت ہے اسی کو بیان کرنا چاہیے. آج کل لچھے دار تقریریں جو ہو رہی ہیں جس کے اندر نہ کوئی امر بالمعروف ہے اور نہیں عن المنکر، بس قصے کہانیاں سننے کے اندر بڑا مزہ آتا ہے، لیکن کچھ کرو یا کچھ چھوڑو اس کے اندر لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے. تو دور حاضر کے دو چار مثالیں عرض کرنی ہیں جو ہمارے سماج اور معاشرے میں خیانت کی شکلیں بنی ہوئی ہیں. اس کو ہم اس لیے سننا ہے کہ یہاں پر جو مجمع آتا ہے ماشاء اللہ کسی حد تک عمل تو کرتا ہے، لیکن ان لوگ تک یہ باتیں پہنچائیے جو اس سے کوسوں دور ہیں. خیانت کی شکلوں میں سب سے پہلی شکل میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں، وراثت کا شرعی طور پر تقسیم نہ ہونا. یعنی کسی کا انتقال ہو گیا تو آپ بتلائیے کہ اس کی جائیداد شرعی طور پر تقسیم ہوتی ہے، اور اگر کہیں ہے تو مجھ کو مثال بتلائیے، میں ان کے ہاتھ چومنا چاہتا ہوں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے کہ واقعی آپ نے سنت و شریعت کے مطابق کام کیا ہے. وراثت کے معاملے میں جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا معاملہ ہے، بڑا اگر قابض ہے تو وہ قبضہ کر لیتا، ماں باپ کے لوگوں کو محروم کر دیتا ہے، حتیٰ کہ بعض مرتبہ یہاں تک دیکھا گیا کہ وہ ماں جس نے اپنے شوہر کے ساتھ پوری زندگی گزاری میراث میں سے اس کو بھی محروم کر دیا گیا، وہ بیچاری بھیک مانگنے کے اوپر مجبور ہو گئی. بہنیں شرعی اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کا حصہ لکھا اور یہ ذوی الفروض میں آتے ہیں، ان کو محروم کر دیا گیا. تو خیانت اتنی ہو رہی ہے میراث کے معاملے میں کہ شاید مسلمانوں میں 2% بھی گھر ایسے ہوں گے یا 3% کے جہاں شرعی اعتبار سے کچھ تقسیم ہوتی ہو، ورنہ ہرگز نہیں ہو رہی.
جبکہ حرام ہے, اور اس میں سے جب برکت ختم ہو جائے گی مال کی تو پھر آدمی چاہے جتنا نیک کام کرے کوئی فائدہ اس کے اوپر نہیں ملے گا. بلکہ بعض لوگ تو ناجائز مال سے خیرات کر کے سمجھتے ہیں کہ میرا مال پاک ہو گیا, مجھے تو کچھ زیادہ آتا نہیں, میں ایک چھوٹا آدمی ہوں, میرا ناقص مطالعہ ہے. لیکن ہمارے پڑوس میں حیدرآباد کے اندر ایک بزرگ گزرے, حضرت عبداللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, لوگ جانتے ہیں ان کو, بعض لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا پرانے لوگوں نے. انہوں نے فضائل رمضان ایک کتاب لکھی, اس میں یہ بات لکھی ہے کہ اگر کوئی آدمی ناجائز اور حرام کے کمائی سے خیرات کر رہا ہے, اس کی مثال ایسی ہے جیسے کپڑے پر پاخانہ لگ گیا تھا اور پیشاب سے دھو کر اس کو پاک کر رہا ہے. سمجھ میں آ رہی مثال؟ کپڑے پر پاخانہ لگ گیا, پیشاب سے دھو کر پاک کر رہا ہے. ظاہر بات ہے کہ پاخانہ خود ناپاک, پیشاب ناپاک, تو ناپاکی در ناپاکی ہو گئی. لہذا خیانت کے مال سے اور حرام کے مال سے خیرات وغیرہ نہیں, تو میراث کے اندر بہت زیادہ کمی کوتاہی ہو رہی ہے. چھوٹے بھائیوں کو بہنوں کو اس کا حق نہیں دیا جا رہا ہے. جو کاروبار کے اندر گھر کا بڑا تھا وہ ذمہ دار, یا پھر جس کی لاٹھی اس کی بھینس. چھوٹے سے باپ کو اگر قربت تھی, باپ نے اس کو قریب کیا, بڑوں کو اس نے محروم کر دیا. اور میراث کے معاملے میں کتنی باریکی ہے. حضرت تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ نے ایک واقعہ لکھا, پڑوس کے ملک کے اندر ایک صاحب کا انتقال ہو گیا. بڑا بھائی باپ کے ساتھ رہتا تھا, ظاہری بات ہے کہ اب مرا تو کل تقسیم کے لیے تو نہیں بیٹھتے, غم ہوتا ہے. تین دن تک تو شریعت نے بھی سوک کی اجازت دی ہے, 18 دن کے بعد میراث تقسیم ہونے کی نوبت آئی. بڑا بھائی پڑھا لکھا تھا, شریعت سے جانتا تھا. جس گھر میں باپ کے ساتھ رہتے تھے وہ گھر باپ کی ملکیت میں تھا. 18 دن کے بعد جب تقسیم کی نوبت آئی تو بڑے بھائی نے کہا, یہ 18 دن کا کرایہ میری طرف سے لے لو, اور یہ بھی باپ کے میراث کے اندر تقسیم کرو, کیونکہ جس لمحہ والد کے انتقال ہو گیا اب مجھے یہاں رہنے کا شرن کوئی حق باقی نہیں رہا. لیکن چونکہ میں باپ کی خدمت کرتا تھا, ساتھ میں تھا, لہٰذا 18 دن کا کرایہ انہوں نے اس کے اندر شریک کیا ہے. تو کتنی باریکی ہے میراث کے معاملے کے اندر. لیکن آج خیانت ہو رہی ہے, اور پتہ نہیں کہ کتنے ہمارے دل سخت ہو گئے ہیں کہ قیامت میں اللہ کی جواب دہی کے سامنے احساس بھی نہیں نکل زندگی کے اندر. تو وراثت کے اندر جو خرد برد ہو رہی ہے, کاروبار میں جھوٹ عام ہو گیا ہے. بعض لوگوں نے اس عاجز سے کہا, بول صاحب کاروبار تو جھوٹ کے بغیر چلتے ہی نہیں. یہ تو فلسفہ میرے سمجھ میں نہیں آیا. یعنی یہ معلوم ہوا کہ اسلام نے تکلیف مالا یوتاقب کو مکلف کیا ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ کاروبار جھوٹ کے بغیر چلتے نہیں, اور قرآن و حدیث کہتا ہے کہ جھوٹ سے کاروبار کی برکت مٹ جاتی ہے. تو اب دونوں میں سے ایک بات طے کرنی پڑے گی. شریعت نے ظلم تو نہیں کیا ہمارے اوپر کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ کاروبار جھوٹ کے بغیر نہیں چلتے, اور شریعت کہتے کہ جھوٹ مت بولو, تو کہیں ظلم تو نہیں ہوا؟ جبکہ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جو آدمی جھوٹ بول کر کاروبار کرتا ہے, بزنس تو اس کا چل جائے گا, ہو جائے گا, لیکن محقت برکتہ, اللہ اس کے برکت کو مٹا دیں گے. اور چند دنوں کے بعد مشہور ہوگا کہ یہ جھوٹا ہے, اس کے دکان کے قریب بھی مت جاؤ. ناپ تول کے اندر کمی, 30ویں پارے کے اندر ایک پوری سورت ہے, سورہ تطفیف نام ہے اس کا. تطفیف کے معنی ڈنڈے مارنا. وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. ناپ تول کے اندر کمی کے بارے میں جو وعیدیں آئی ہیں, کبھی ترجمہ پڑھ لینا قرآن مجید کا, اتنی سختی کے ساتھ اس میں شد و مد کے ساتھ اس کا عذاب اور وعید آئی ہے جس کے کوئی انتہا نہیں. حتیٰ کہ ترمذی کے حدیث میں آتا ہے, امانت دار تاجر کا حشر اللہ تبارک تعالی انبیاء صدیقین شہداء کے ساتھ فرمائیں گے, اور تدفیف کرنے والا ویل فرمائے ان کے لیے. اور ویل جہاں اس کے لیے تباہی کا معنی آیا, ہلاکت کا معنی آیا. حدیث میں آتا ہے کہ ویل جہنم کے گڑوں میں سے گڑا ہے, جس سے جہنم خود روزانہ 70 مرتبہ پناہ مانگتی ہے. ناپ تول میں ڈنڈی مارنے والوں کے لیے جھوٹا بل دکھانا ایک عام رواج بن گیا. جھوٹے بل کا کیا مطلب ہے؟ یعنی کوئی قریب کا آدمی آ گیا تو کہتا ہے کہ ارے میں تو آپ کو جس پرائز پر میں نے خریدا اسی پرائز پر آپ کو دے دوں گا, اور وہ بل بتاتا ہے, جبکہ 25 یا 30% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ اس کو ملا ہوا ہے, اور وہ بل بتا رہا ہے 100% کا, 7% کا. ارے بھائی کیا ضرورت ہے اس کی؟ صاف صاف کہو کہ یہ چیز اتنے میں ہے, آپ چاہے خرید لیجئے, اور آپ نہ چاہتے ہو تو نہ خریدیں. لیکن جھوٹا بل بتلا کر اس کو دھوکہ دیا اس نے, کہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اصلی قیمت پر جس بال پر خریدا تو اس بال پر دے رہا ہے, اسی قیمت پر دے رہا ہے, حالانکہ حقیقتاً وہ دھوکہ دے رہا ہے. ڈیوٹی میں خیانت کرنا, کبھی مسئلہ پوچھا عالم دین سے, چاہے وہ ملازم سرکار ہو یا دینی مدرسے میں کام کرنے والا ہو یا مسجد کا امام ہو, جب ہم نے
ایک ذمہ داری قبول کی، اس کی تنخواہ لیتے ہیں تو دیانتداری کے ساتھ وہاں پر ملازمت کرنا ضروری ہے. بعض ملازم ایسے ہیں کہ آفس کا رخ بھی نہیں دیکھتے، باس کے ساتھ ساز باز کر لی، تنخواہ حلال ہو گئی ان کے لیے لا لیے، اور اس کے بعد جب پریشانی آ رہی ہے تو کہہ رہے ہیں کہ مولانا سمجھ میں نہیں آتا کہ برکت کیوں مٹ گئی. اور آج کل دینی مدارس بھی اس سے محفوظ نہیں ہیں، میں عرض کر رہا ہوں مکاتب بھی محفوظ نہیں ہیں. ڈیڑھ گھنٹے کے لیے بچے مکتب میں آتے ہیں پڑھنے کے لیے، ایک گھنٹے کے لیے، اور استاذ موبائل کے اندر 10-15 منٹ مشغول ہے. اس کے اندر بچہ قرآن پڑھ رہا ہے اور یہ موبائل کے اندر مشغول. یہ بیچارہ نااہل مدرس یہ بتلانا چاہتا ہے کہ اللہ کے کلام سے بڑھ کر وہ بات چیت ہے جس کے اندر میں مشغول ہوں، اللہ کے کلام کی ناقدری ہو رہی. اور ہمارے اکابرین مظاہر جس ادارے میں بندے کی تعلیم ہوئی، حضرت مولانا عنایت علیہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت بڑے بزرگ مدرس گزرے ہیں وہاں پر، وہ پڑھائی کے زمانے میں کوئی آدمی آتا، کوئی 2 منٹ بیٹھتا، کوئی 3 منٹ بیٹھتا، تو پورا وقت لکھ لیا کرتے تھے اور مہینے کے آخر میں حساب کر کے کہتے کہ بھائی میں نے اتنا وقت اپنے ذاتی کام میں استعمال کیا، لہٰذا تنخواہ میرے لیے ناجائز ہے، آپ اس کو مدرسے کے اندر جمع کر دیجئے. جب اساتذہ ایسے ہوں تو طلباء بھی ماشاءاللہ اسی طرح کے پیدا ہوں گے. ڈیوٹی میں خیانت ایک عام رواج بن گیا ہے. قانوناً لنچ ٹائم ہے، آپ کو چائے وغیرہ کے لیے وقفہ ملتا ہے، اس نے حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن باقی کام نہ بھی ہو تو آفس کے اندر آپ بیٹھے رہیے، مدرسے میں بیٹھے رہیے، اپنے ملازمت کے جگہ پر بیٹھے رہیے. اس لیے کہ آپ کو جو تنخواہ دی جا رہی ہے، فقہ کی کتابوں میں لکھا ہے حبس وقت کی تنخواہ دی جا رہی ہے. اور حبس وقت کا مطلب یہ کتنا ٹائم آپ نے دے دیا اس کو، اب اس ٹائم کے اندر ہمارے لیے جائز کام جو اپنے ہیں بشری تقاضے یعنی قضاء حاجت وغیرہ، اس کے علاوہ اس ٹائم کو پاس کرنے کی ہرگز اجازت نہیں ہے. ڈیوٹی میں خیانت، ڈاکٹروں کے پاس ایک خیانت عام ہو گئی. میں یہ نہیں عرض کرنا چاہ رہا کہ سارے ڈاکٹر خائن ہیں، اور یہ بھی ضرور عرض کروں گا کہ خدمت خلق کا ڈاکٹری سے بڑھ کر کوئی بہتر اور پیشہ نہیں ہے. طب ایک ایسا بہترین پیشہ ہے خدمت خلق کا، لیکن لوگوں نے اس کو بزنس بنا دیا. اور یہ سارے میرے الفاظ نہیں ہیں، یہ میں جو کچھ پوائنٹس لکھ کر لایا ہوں یہ حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب عالمی شخصیت حضرت کے کچھ ہدایتیں ہیں حالات حاضرہ کے اعتبار سے، اس کو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، ورنہ میں کیا اور میری حیثیت کیا. فرماتے ہیں ڈاکٹر اتنا بڑا خدمت خلق کا پیشہ، لیکن کوئی آدمی چلر بیماری چھوٹی موٹی کوئی ہے اس کو، اس کے لیے اتنے ٹیسٹ لگا دیے جس کے کوئی انتہا نہیں. اب وہ غریب آدمی کا بیچارے کا گھر خالی ہو گیا، چھوٹی بیماری ہے اور اس کو ایسا بتلا دیا. ہمارے بچپن میں تو کبھی ہم نے ایسا نہیں سنا تھا کہ ڈاکٹر پیشنٹ سے کہے کہ تمہارا بھروسہ نہیں، لیکن آج جانے کے بعد سب سے پہلے بولتے کہ ارے بہت کریٹیکل پوزیشن ہے تمہاری، اور سامنے اس کے کہہ دیتے کہ جلدی علاج کرو ورنہ تمہارا بھروسہ نہیں، تو آدھا تو اسی میں مر جاتا ہے وہ. اور اس کے بولنے کے پیچھے راز یہ ہے کہ وہ اپنا گھر بیچ کر ڈاکٹر کا گھر بھر دے. ارے بھائی شفا بیماری سب اللہ کے قبضے میں، ویزا مریض تو فہوا یشفین. انسانیت کا پیشہ جائز طریقے سے رائے دیجیے، جائز طریقے سے کام کیجیے، اللہ کی مدد اس کے ساتھ آئے گی. غیر مسلم ان کو چھوڑ دیجئے، جس کے نزدیک پیسہ خدا ہو، جس کو لکشمی کہہ کر وہ اس کی پوجا کرتا ہو، ان کو کرنے دیجئے. لیکن ہمارے قوم کے ڈاکٹروں سے ہماری گزارش یہ ہے کہ دیانت داری کے ساتھ کام کیجئے، اللہ تعالیٰ وہ شفا اور برکت عطا فرمائے گا، اور خدمت خلق کے جذبے سے اللہ دنیا اور آخرت دونوں سنواریں گے. لیکن ایک عمومی اعتبار سے ایسا معاملہ ہو رہا ہے. حضرت نے ایک واقعہ لکھا، بس وقت ہو گیا ہے، پھر مضمون ادھورا رہ گیا، آپ کے وقت کی دی رعایت. اور الحمدللہ یہ بھی امانت داری میں سے ہے کہ ٹائم کا خیال رکھا جائے، ورنہ تقریر تو میں کروں اور میں خود اس کے خلاف ورزی. بعض مساجد سے پتا چلا کہ گھنٹہ گھنٹہ اور آدھا آدھا گھنٹہ تاخیر ہوتی ہے، شریعت نے اس کی بھی اجازت نہیں دی. حضرت فرماتے ہیں میں دوسری میں پڑھنے کے لیے تھا، طالب علم کے دور میں، میں نے کتاب میں ایک واقعہ پڑھا کہ ٹیلر کپڑا مارتا ہے، اور اس کے بعد ایک واقعہ پڑھا میں نے کہ کیسے مارتا ہے کیا ہے. چنانچہ ایک صاحب نے کہا کہ میں نے بہترین کپڑا خرید کر لایا، اور وہ ٹیلر ایسا مشہور کہ جب بھی اس کے پاس کوئی کپڑا لے کر جاتا اگلے دن اسی کپڑے کا ایک آدھ ڈریس اس کے بچے کا نظر آ جاتا تھا. تو لوگ بولے بھائی کپڑا تو میرے علاوہ کسی نے لایا نہیں، اور اس کے پاس آیا کہاں سے. ایک آدمی بڑا ذہین و فتین، اس نے کہا کہ آپ کو میں منہ مانگے قیمت دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ میرے گھر پر آ کر کپڑا سلے، یہیں کٹنگ ہوگی، یہیں سلائی ہوگی، سارا آپ کا جو چارج ہے وہ سب دوں گا میں آنے جانے کے ساتھ دوں گا. کہا ٹھیک ہے کوئی حرج نہیں. اگلے دن وہ ٹیلر آیا اس کے اوپر گھر پر بیٹھا، اس نے مکمل نگرانی کی اور اس کے بعد کپڑے وغیرہ سل کر اس کو دے دیے، مزدوری دی. اگلے دن دیکھا تو اس کے بچے کے آنکھ کے اوپر پھر اس کے کپڑوں کے طرح. اس نے کہا بڑا عجیب معاملہ، میں نے تو اتنے سخت نگرانی کی اور اس کے پاس آیا کہاں سے.
उसको बुलाया और कहा कि मैं तुझे मुंह मांगा इनाम दूंगा, लेकिन मुझे ये बता कि तेरे पास कपड़ा आया कहां से, जबकि रेशमी कपड़ा मैंने खास अपने लिए खरीद कर लाया था और मार्केट में किसी के पास है नहीं। उसने कहा जब आपने मुझको घर बुलाया तो मैंने अपने बच्चे के साथ मामला तय कर लिया था, सासबास कर ली। पूछा क्या सासबास की थी? कहा आपने देखा जब मैं सिलाई कर रहा था तो बच्चे ने कहा कि अम्मी आपको घर पर बुला रहे हैं। मैंने कहा कि मैं काम में नहीं आता, चल उसको निकाल दिया। दोबारा बच्चा आया, आपको मालूम, मैंने फिर डांट कर हकाला उसको। तीसरी मरतब आया तो मैंने जूता उठाकर फेंक कर मारा था, आपको याद है, तो उस जूते मैंने कपड़ा डाल दिया था, वही उसको सिलाकर अगले दिन दे दिया। यानी जिसको खयानत करनी है वो बहरहाल बाज नहीं आता किसी भी सूरत से। तो मैं अर्ज कर रहा था कि याद रखिए, पिछले जुमा में भी यह अर्ज किया था, वफ इस समाई रिस्तुकुम वमा तुअदून, ऐ लोग अल्लाह ने तुम्हारे रिस्क आसमान में लिखा है, बहर सूरत मिलकर ही रहेगा। थोड़ा सा तजुर्बा करके देख लीजिए आप इंशाल्लाह, दयानतदारी के वजह से जिंदगी में सुकून आएगा, तमानियत आएगी, बरकतें आएगी, औलाद नेक व साले होगी। और इस फानी दुनिया को तो छोड़िए, बाकी रहने वाले आखिरत में अल्लाह ताला उसका अजर अता फरमाएंगे। अल्लाह ताला हम तमाम की खयानत से हिफाजत फरमावे, दयानतदारी अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।